اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ جی آج ہم بات کریں گے پلمانول کے حوالے سے۔ جس طرح کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ موسمی کھانسی لگا لیں، موسم کی وجہ سے کافی گلا خراب، بلغمی، کھانسی، ریشہ وغیرہ بہت سے مسئلے مسائل سامنے آ رہے ہیں موسم کی خرابی کی وجہ سے۔ جس طرح کہ یہ آپ کو میں دکھا رہا ہوں، یہ دیکھیں سادہ پلمانول جو کہ تو پرانا والا جو آ رہا ہے، یہ دیکھیں پلمانول، اور ایک جو فلو کے لیے ساتھ میں ایڈ کیا ہے انہوں نے، یہ پلمانول فلو۔ یہ دیکھیں اگر تو آپ کو اکیلی کھانسی ہے نا، تو اس میں تو آپ یہ دیکھیں اسے پلمانول جو پلین والا ہے، اس سے آپ 2 چمچ لیں، 2 گھونٹ آپ لیں گرم پانی کے، اس کے اندر اس کے 2 سپون ڈال لیں، نیم گرم پانی کر کے نا 2 سپون اس کے ڈال لیں، اور اسے پئیں 3 ٹائم، تقریباً 2 چمچ صبح، 2 دوپہر، 2 شام، تینوں مرتبہ اس طرح ہی نا پانی نیم گرم کر کے۔ یہ دیکھیں اس کے اوپر ساری تفصیلات بھی انہوں نے دی ہوئی ہیں سائڈ پہ۔ یہ دیکھیں طریقہ استعمال: بلغم 1 سے 2 چمچ، بچے کے لیے، بڑوں کے لیے۔ یہ دیکھیں نیچے انہوں نے طریقہ کار یہ گرم پانی کا بھی بتایا ہوا ہے کہ پی تو آپ اس طرح بھی سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ گرم پانی کرنے کی وجہ سے نا گلے میں ٹکور، سویلنگ، جو آپ کی سوزش ہو جاتی ہے کھانسی کر کے، یہ سب ایشو اس میں ہے۔ اور اگر آپ کو یہ ساتھ میں آج کل آپ کو پتہ ہے کہ گلا خراب ہو تو آٹومیٹکلی زکام، نزلہ بھی ہو جاتا ہے، تو اسی صورت میں یہ دیکھیں آپ پلمانول فلو، یہ دیکھیں کولڈ اینڈ فلو، CCL کمپنی ہے۔ یہ دیکھیں CCL ہی یہ ہے، اور یہ دیکھیں سادہ بھی CCL ہی ہے، ایک ہی کمپنی کا ہے۔ کچھ بھائی لوگ ہیں بھی ڈر جاتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ پلمانول تو ایک آتا ہے، یہ فلو اس کی کاپی ہے، کلر ڈل ہے، یہ وہ کوئی ایشو نہیں ہے۔ یہ آپ سادہ اس میں لے لیں، اور کیا کہتے ہیں اگر فلو ساتھ میں ہو تو آپ یہ لے سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے فلو والا، اس کے اوپر بھی انہوں نے بتایا ہوا ہے نزلہ زکام وہی ہیڈیک اگر 3 ٹائم لے لیں، بڑوں کے لیے 1 سے 2 چمچ آپ لے سکتے ہیں 3 ٹائم، اور جو چھوٹے بچے ہیں ان کے لیے 1 چمچ۔ انشاءاللہ آپ یہ ٹرائی کریں، کوئی بات نہیں ہے۔ موسم یہ تو جب تک زندگی آتے جاتے موسم رہنے ہیں، سامنا تو ہم لوگوں نے کرنا ہے نا۔ یہ آپ ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ کو ضرور افاقہ ہوگا، آپ اچھا محسوس کریں گے۔ یہ تو آپ کو میں اس لیے بتا رہا ہوں نا کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے، جس طرح کہ میں نے یہ چینل بنایا ہوا ہے، اس کے اوپر ساری انفارمیشن میڈیسن کے حوالے سے یہ آج میں نے دیکھا نا کافی پیشنٹ وغیرہ وہ گلے کے لیے بہت سے مسئلے مسائل، یا پلمانول لیں۔ انشاءاللہ یہ آپ خود ٹرائی کریں گے، آپ کمنٹس میں بتائیے گا اچھا لگا کہ نہیں لگا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔